بستی کی رونق مسجد اور شان مدرسوں سے، بستی کی رونق مسجد اور شان مدرسوں سے، اب تک ہے آباد یہ ہندوستان مدرسوں سے، ہے میری شان مدرسوں سے، میری پہچان مدرسوں سے، ہے میری شان مدرسوں سے۔ جب مسجد کی سمت چلے گا قوم کے ایک ایک بچہ، جب مسجد کی سمت چلے گا قوم کے ہر ایک بچہ، جذبہ فاروق اعظم سینے میں ہوگا پیدا، سینے میں ہوگا پیدا، کانپ اٹھے گا کانپ اٹھے گا دشمن دے شیطان مدرسوں سے، اب تک ہے آباد یہ ہندوستان مدرسوں سے، اے میری شان مدرسوں سے، میری پہچان مدرسوں سے، ہے میری شان مدرسوں سے۔ مٹ جائیں گے آیات قرآن کو مٹانے والے، مٹ جائیں گے آیات قرآن کو مٹانے والے، زندہ رہے گا ایک ایک لفظ دل میں بسانے والے، ہاں دل میں بسانے والے، چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا، چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا قرآن مدرسوں سے، اب تک ہے آباد یہ ہندوستان مدرسوں سے، ہے میری شان مدرسوں سے، میری پہچان مدرسوں سے۔